کعبے کا ڈائریکٹ منظر کرتے ہیں، نظارہ کرتے ہیں، ماشاء اللہ کتنا حسین نظارہ ہے کعبے کا، یہ ماشاء اللہ. لائیو کعبے کا وسیم اکرم بھی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وسیم اکرم بھی ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ ہمارے وسیم بھائی کی ساری مرادیں، ساری دعائیں قبول فرمائے، اللہ صحت تندرستی عطا فرمائے، خیر وافر کے ساتھ ماشاء اللہ. شفیع اللہ بھی کعبے کا ڈائریکٹ منظر لائیو دیکھیے ماشاء اللہ. شفیع اللہ بھائی کو ہمارے اللہ تعالیٰ خوب صحت تندرستی عطا فرمائے، ان کے خاندان والوں کی بے حساب ماشاء اللہ. حرم شریف سے ڈائریکٹ لائیو ہے آپ، بعد نماز مغرب ہم نے سوچا کہ چند منٹ جس کو ہم ڈائریکٹ لائیو کر دیں، چاہ کر جسم بھرا ہوا ہے ماشاء اللہ. یہ دیکھیے طواف جاری ہے، اللہ ہمیں برکت حاصل فرمائے، ہم تمام کو اللہ تعالیٰ بار بار یہاں پر آنے کی حاضری عطا فرمائے ماشاء اللہ. یہ ہم سیکنڈ فلور میں ہیں، یہ ماشاء اللہ حرم شریف کا اوپری والا حصہ ہے، یہاں پر بھی دیکھ سکتے ہیں کئی لوگ ماشاء اللہ اوپری حصے میں بھی معاف کر رہے ہیں، ہمارے دن اپنے بکری بیٹھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ. یہاں پر بھی حاجی طواف کے لیے جاری و ساری ہیں. سید یس بابا ماشاء اللہ، بابا بھائی حرم شریف کی خوب برکتیں حاصل کیجئے. بابا بھائی ماشاء اللہ حرم سے ڈائریکٹ لائیو ہے، اللہ ہمارے سید یس بابا بھائی جو لائیو آئے ہیں، اللہ ان خوب برکت عطا فرمائے، اللہ ہمیں حرم شریف کی بعد اب حاضر نصیب ہو، ہم بار بار حرم آئیں، اللہ کے گھر کو دیکھیں، اللہ کے گھر کی رحمتیں لوٹیں ماشاء اللہ. بہت ہی پیارا منظر ہے ماشاء اللہ. دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو یہ منظر دکھائے، اس کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں سے ہمیں مالا مال فرمائے. ہم ڈائریکٹلی یہاں سے لائیو ہیں ماشاء اللہ، ان شاء اللہ اور 3-4 منٹ لائیو رہیں گے، اللہ چاہا ان شاء اللہ خوب برکتیں حاصل ہوگی ماشاء اللہ. یہ ہمارے لیے کھجور بھی آئے ابھی ماشاء اللہ، ابھی کھجور بھی اس کا حاصل کر رہے ہیں، جزاک اللہ. 3 کھجور ہیں الحمدللہ، 1-2-3 3 کھجور ہیں، یہ ہمارے بھائی ماشاء اللہ کھجور دیے ہوئے ہیں، اللہ ان کو برکت دے، اللہ ان کی صحت میں، تندرستی میں، علم میں خیر و برکت عطا فرمائے. یہ ہمارے بھائی کھجور ابھی دیے ہوئے ہیں، کھجور ہمارے لیے ابھی حاضر کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ ٹو مائی بردر گیوز لاٹ آف انرجی اینڈ اسٹرینتھ ٹو پرفارم عبادت اللہ عز و جل ماشاء اللہ. الحمد للہ الحمد للہ، سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت ہی پیارا منظر ہے الحمد للہ، اللہ ہم تمام کو حرمین شریفین کی بار بار حاضری نصیب فرمائے، اللہ ہمارا یہاں مقدر رکھ دے ہمارا، اللہ تعالیٰ ہمارے اس ثانی کو قبول فرمائے. یہ ہوائیں، یہ فضائیں، یہ ٹھنڈی ٹھنڈی، یہ ابابل کا دیکھیے کس طرح سے ابابل اڑ رہے ہیں ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ یہاں کی خوب برکتیں ہمیں حاصل کرنے والا ہے، ہر ایک کو بار بار اس شہر، اس مکے کو دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ نیچے کا حصہ مطاف کا ہے، مطاف کے حصے میں وہی جا سکتے ہیں جس کا احرام ہو، بغیر احرام والے کو مطاف میں جانے کی بالکل اجازت نہیں ہے. بغیر احرام والے اس اوپری والے حصے میں آ کر عبادت کرتے ہیں، بغیر احرام والے ماشاء اللہ. ایک دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارے بھائی ہیں، یو آر فرام الجزیرہ، الجزیرہ
الجزائر. ریال جزائر سے ہے ہمارا بھائی یہ انہوں نے کھجور پیش کی ماشاءاللہ یہ دیکھیں دسترخوان لگا ہوا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ آئے سارے لوگ جو ہیں آج پیر شریف کا روزہ تھے الحمدللہ سبھی لوگوں نے دسترخوان سے برکتیں حاصل کی بسم اللہ میں یہاں سب کو لائیو دکھا رہا ہوں الحمد لله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر إفطار الصائمين بعد صلاة المغرب يوم الاثنين من داخل مسجد الله الحرام من داخل المسجد الحرام الحمد لله على نعمة الإسلام تقبل الله الصيام والقيام والصلاة وصالح الأعمال تقبل الله الصلاة والصيام والتلاوة القرآن Thank you.
हमारे घर में तो ये वीडियो बना के भेजो वीडियो इन नंबर पे डाल दो वीडियो इस नंबर पे डाल के भेज दो इस नंबर पे भेज दो الحمدللہ بہت ہی پیارا دسترخوان لگا تھا خوب لگا ہوا تھا بہین بھی ارے ہمیں ہوا پی رہے ہیں ابھی یہ برکتیں ہوتی ہیں حرم میں آنے کی بڑا مزے کو مزہ آ جاتا ہے میں ہر ایک سے گزارش کرتا ہوں کہ نیت کر لیں بار بار اس حرم پائیں گے ان شاء اللہ ابھی آپ دیکھیں کہ ماشاء اللہ کعبہ ہے ماشاء اللہ کعبہ اللہ کا گھر Yes, right. ये इंडिया इंडिया ये इस पे नंबर पे भेज दो ये वीडियो बना इंडिया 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 इस नंबर पे आप इंडिया से हो कहाँ से हो सहारनपुर से इस नंबर पे डाल दो तो माशाल्लाह इस नंबर पे भेज दो वीडियो مزمل احمد میں حصول برکت کے لیے جتنے جتنے لوگ یہاں پر آئے سب کے نام لے لیتا ہوں مزمل سید سیف نواز پاشا کے سید ایس بابا ماشاءاللہ یہ تمام ابھی ڈائریکٹ میرے ساتھ لائیو میں تھے اللہ آپ تمام لوگوں کو خوب برکتیں حاصل ہوں یہ ڈائریکٹلی ماشاءاللہ مغرب کے بعد کا بڑا ہی پیارا منظر ہم دکھا رہے تھے یہ ماشاءاللہ ہمیں قہوہ بھی ملی پینے کے لیے ماشاءاللہ اور یہاں سے برکتیں بھی لی ہم نے ماشاءاللہ یہ ہمارے بھائی جزائر سے ہیں انہوں نے خوب ہمیں مہمان نوازی کی الحمدللہ اللہ کا شکر ہے ماشاءاللہ یہ دیکھیں سارے عالم اسلام کے لیے دعا گو ہیں ساری دنیا میں اللہ من قائم کر دے اللہ سارے دنیا کے اندر اسلام کا بول بالا کر دے دنیا کے اندر ہمارا پھر سے اسلام کا جھنڈا بلند ہو الحمدللہ ہم اس کعبے کے سامنے سے دعا کرتے ہیں یا اللہ جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا مولا سب کی دعاؤں کو تو قبول فرما مولا اے مولا جنہوں نے بھی کہا کہ یا اللہ ان کی جو جائز مرادیں ہیں سب کی پوری کر دے مولا کوئی صحت کے لیے دعا مانگی کسی نے بے شادی شدہ جس کی ابھی تک شادیاں نہیں ہوئی ان کے لیے دعا مانگی انہوں نے اچھے جوڑے عطا کر دے مولا بہترین جوڑے کر دے تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلے سے دعا مانگتے ہیں مولا کہ یہ کعبہ رب کعبہ تیرا گھر ہے مولا تیرے نبی کا شہر ہے مولا اے مولا یہاں سے ہم دعا مانگتے ہیں جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا کر دے مولا اللہ جن کی شادیاں نہیں ہوئی ان کو شادیاں عطا کر دے مولا بہترین جوڑے کر دے مولا اے اللہ دنیا میں جہاں جہاں مسلمان ہیں مولا تمام کے لیے ہم دعا کرتے ہیں مولا سب کے لیے اللہ خیر کے معاملات فرما اے اللہ ہمارے یہ بھائی جو کھڑے ہیں سمو بھائی سہارنپور سے یہ دعا کے لیے ابھی یہاں کھڑے کھڑے درخواست کر رہے ہیں مولا ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں اللہ ان کی ساری جائز مرادیں پوری کر دے مولا
صحت و عافیت خیر کے ساتھ عطا ہو مولا. اللہ ان کے بچوں کی حفاظت کے لیے دعا کی کوشش کر رہے ہیں مولا. اللہ ان کے بچوں کی حفاظت فرمائے, ان کی عزت کی, مال کی, بچوں کی حفاظت فرمائے مولا. اے مولا سارے عالم میں جہاں جہاں مسلمان کو ستایا جا رہا ہے مولا, ان تمام لوگوں کو اللہ تو اپنے حفظ و امان میں رکھ مولا. اے مولا تو چاہے تو سب کچھ ہو سکتا ہے مولا. اے مولا مانگنا ہمارا کام ہے مولا, ہم بس مانگنے کے لیے ہاتھ اٹھائے ہیں مولا. ہماری ان دعاؤں کو تیرے محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے مولا. اے مولا تو نے شہر کعبہ دکھایا مولا, ہمیں یا اللہ خوشیاں دکھا دے مولا, ہمیں یا اللہ دنیا کے خیر کے ساتھ معاملات فرما دے مولا. اے مولا بڑے پریشان ہیں مولا لوگ, بڑے مصیبتوں میں ہیں مولا, جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور کر دے مولا, جو مصیبتوں میں گھرے ہوئے مولا ان کی مصیبتوں کو دور کر دے مولا. اے مولا جو قرض کے بوجھ میں ڈوبے ہوئے ہیں مولا, ان کے قرض کے بوجھ سے نجات دے دے مولا. اے مولا جو لوگ پریشان حال ہیں مولا, ان کی پریشانی کو دور کر دے مولا. اے مولا صحت و خیر و عافیت کے ساتھ عطا فرما, عزت عطا فرما مولا. اے مولا یا اللہ رحم کا کرم کا حکم, یا اللہ میرے غلطیوں کو معاف, اے میرے آقا مجھے معاف, اے میرے غفور رحیم مجھے معاف, میرے حال پر اپنا رحم عطا, یا اللہ نیک بنا دے, یا اللہ میری اولاد کو دے, اللہ میری دلی تمنوں کو پوری کر دے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. دوستو اسی طرح سے آپ دیکھتے رہیے, جب جب ہم کو موقع ملے گا انشاءاللہ ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے. سید مرسی یا اللہ جو میرے دل میں ہیں بس وہ سن لے, آپ بہتر جاننے والے ہیں مولا. بے شک مدثر بھائی, مدثر بھائی کی دعا یا اللہ جو دل سے ہے قبول فرما لے مولا. مولا سب کی دعاؤں کو تو قبول فرما لے مولا, جو بہتر ہے وہ عطا فرما دے مولا. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. دوستو آپ یہاں سے ہم یہ ویڈیو کو بند کرتے ہیں انشاءاللہ, اور مزید آپ کو مکہ شہر کی بڑی ہی پیاری زیارتیں, بڑے ہی پیارے منظر دکھانے کی کوشش کریں گے ہم انشاءاللہ. اور ہم دو دن یہاں پر ہیں, اللہ نے چاہا تو اس کی اور برکتیں ملیں گی انشاءاللہ. اللہ ہمیں ہم تمام کو برکتیں حاصل کرنے والا بنا دے, اللہ ہم تمام کو صحت خیر کے ساتھ زندگی گزارنے والا بنا دے. یہ ہمارے سارے ساتھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں مولا, ان کی تمام کی دعاؤں کو تو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما دے مولا. اللہ ہماری پریشانیوں کو دور کر دے مولا, بچوں کو نیک بنا دے, اچھے بنا دے, اچھے اخلاق والے بنا دے مولا. اے مولا ہمارے بچوں کو صحت کل, صحت کاملہ, صحت عاجلہ عطا فرما, اچھے اخلاق عطا فرما. اللہ ان کی حفاظت فرما, اللہ حاسدوں کی حسد سے بچا, اللہ دشمنوں کی دشمنی سے بچا, اللہ ان کی زندگی میں شان و شوکت عطا فرما, تیرے بندے بنا دے مولا, تیری رضا کے بندے بنا دے مولا. اللہ یہ شہر کعبہ ہے, اے اللہ یہاں رحمت کے فرشتے اترتے ہیں, ہم دعا کرتے ہیں مولا اس کعبے کی شہر کے وسیلے سے, اللہ تیرے گھر کے وسیلے سے ہمیں دعا مسلم. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.